پاڑاچین آرمی مقامی بریگیڈ کمانڈر کی زیر قیادت سے اول عسکری حکام اور پاڑا چمکنی کے مشران پر مشتمل جرگہ ہوا. جرگے میں علاقے میں قیام امن کے لیے باہمی تعاون کے فروغ اور درپیش مسائل کے حل کے لیے مؤثر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. کمانڈنٹ اور اگزئی اسکاؤٹس نے سیکورٹی فورسز کے زیر اہتمام اور اگزئی والی بال لیگ کی اختتامی تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور حوصلہ افزائی کے لیے رن رافہ اور فاتح ٹیموں میں ٹرافیاں اور نقد انعامات تقسیم کیے. جنوبی وزیرستان کے علاقے خان کوٹ میں مقامی ونگ کمانڈر نے معززین علاقہ سے ملاقات کی. ملاقات میں شہریوں کو درپیش مسائل کے حل اور قیام امن کے لیے مشترکہ اقدامات پر اتفاق کیا گیا. سوات میں مقامی کمانڈنگ افیسر نے علاقے کے ملک مشران اور عوامی نمائندگان سے ملاقات میں علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے اقدامات پر بات چیت کی. تحصیل دتخیل کے علاقے شیرانی میں مقامی ونگ کمانڈر نے سیکورٹی فورسز کے زیر اہتمام کرکٹ ٹورنامنٹ کی اختتامی تقریب میں شرکت کی اور حوصلہ افزائی کے لیے فاتح اور رنر اپ ٹیموں میں انعامات تقسیم کی. باجوڑ کے علاقے نوگئی میں مقامی ونگ کمانڈر نے علاقے کی مجموعی سیکورٹی کا جائزہ لینے کے لیے نوگئی بازار کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے مقامی لوگوں سے ملاقات میں علاقے میں امن و امان کی اہمیت کے بارے میں بات چیت کی. جنوبی وزیرستان کے علاقے برون میں مقامی کمانڈنگ افیسر اور امائدین علاقہ کے مابین جرگہ ہوا. جرگے میں امن و استحکام کے قیام اور باہمی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے مؤثر تجاویز پر مشاورت کی گئی.